بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور ابراہیم کا واقعہ یاد کرو جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ اللہ کی عبادت کرو اور اس سے ڈرو، اگر تم جانو تو یہی بات تمہارے لیے بہتر ہے. اللہ کے سوا جن کی تم عبادت کرتے ہو وہ تو محض بتوں کے تھان ہیں اور تم جھوٹ گھڑتے ہو، اور جن کی تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو وہ تمہیں رزق دینے کا اختیار نہیں رکھتے، لہذا اللہ سے رزق مانگو، اس کی عبادت کرو اور اسی کا شکر کرو، تم اسی کی طرف ہی لوٹائے جاؤ گے. سورہ العنکبوت آیت نمبر 16 اور 17. اللہ اکبر اللہ اکبر.